अस्सलाम। मुस्लिम साहब क्या देख रहे हैं? पिछली पेशी पे तो हमने देखा है कि नैब तो तकरीबन घुटने टेक चुका है। आज क्या होने वाला है? नैब क्या हदायत लेके नैब के वकील आने वाले हैं? देखिए, अब ये तो नैब ही बता सकता है, लेकिन कानूनी तौर पे जो सबसे बड़ा सवाल है, जो मैं समझता हूँ जायज़ सवाल है, जो बेंच की तरफ से भी आया, कि जब ये केसेस बन ही नहीं सकते थे और इन केसेस में कोई सब्सटेंस ही नहीं था, कोई सबूत ही नहीं था, ठोस केसेस नहीं थे, तो ये गलत केसेस बना के 4 साल या 5 साल इस मुल्क के एक अजीम लीडर के साथ जो रवैया इख्तियार किया गया, क्या वो मुनासिब था या गैर मुनासिब था? अच्छा, उसकी कुछ सज़ा जज़ा का निज़ाम होगा कि जिसकी मर्ज़ी पगड़ी उछाल दी जाए, जिसका दिल करे उसकी पगड़ी उछाली जाए, उसकी तज़लील की जाए और उसके बाद फिर कहा जाए कि जी केस बनता नहीं। तो इसकी सज़ा जज़ा जो है, मैं तो ये समझता हूँ कि अगर इस तरह के झूठे केसेस जब बनाए गए और सब कुछ हुआ, ये सारा कुछ पाकिस्तान की अवाम के सामने आना चाहिए, ताकि जो असल इमरान खान के सहूलतकार हैं और जो सहूलतकारी इमरान खान को मैसर की गई थी 2017 बल्कि 2008 से लेके 18 तक, वो सहूलतकारी का जो असल चेहरा है वो पाकिस्तानी अवाम के लाना सामने बहुत ही ज़रूरी है। और मैं ये समझता हूँ और मेरी ख्वाहिश भी है कि जज साहब ज़रा इस पूरे मामले पे रोशनी डाल ही दें, तो पता लग जाएगा। अच्छा, मतलब क्या होने वाला है? कितनी एक पेशियों तक समझते हैं कि ये मामलात क्लियर होने वाले हैं और मियाँ साहब की सजाएं जो हैं वो खत्म होने वाली हैं? ये मामला जहाँ तक मेरी नाकिस राय है, ये एक दो पेशियों से ज़्यादा नहीं चलेगा। एक दो पेशियों से ज्यादा नहीं चलेगा। सवालात तो फिर उठेंगे ना सर, अगर इतनी इतनी स्पीडी कहा जाए कि स्पीडी इंसाफ हो रहा है फिर। देखें, क्योंकि पहले सेम केस में सिमिलर फैक्ट्स के ऊपर एक मरीम नवाज साहिबा जो अक्यूज थी, उनको रिलीफ मिल चुका है हम्म। और उसके अंदर जजेस ने अपनी ऑब्जर्वेशंस में जो रिमार्क्स दिए हैं, वो केस जो मरीम नवाज साहिबा के खिलाफ जिस तरह से केस को कमज़ोर केस तस्वर किया गया है ग्राउंड्स के ऊपर उस वक़्त के बेंच ने, वो ग्राउंड्स एग्जिस्ट करते हैं। ठीक। तो उसके लिए मेरे ख्याल से मज़ीद डिटर्मिनेशन की या कोई नई फैक्ट फाइंडिंग की ज़रूरत नहीं। तो इसलिए ये मुख्तसर सा मामला ही होगा। मरियम नवाज साहबा के केसों के हवाले से अगर देखा जाए तो उसमें कुछ मजीद चाहिए नहीं। सर जरा इससे हट के बताएं, मियाँ साहब वापस आ रहे हैं, बल्कि वापस आ चुके हैं। लोगों का एक ही सवाल होता था कि मियाँ साहब कदों वापस आ रहे हैं। मियाँ साहब तो वापस आ गए ने सर। अगे की पोजीशन है? ना ਤੁਹਾਡੇ सामने पीटीआई है, ना ਤੁਹਾਡੇ सामने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नजर आ रही है। कल ही इलेक्शन लड़ोगे सर? मैं ये समझता हूँ कि हमारे सामने एक हमें टफ इलेक्शन होगा और अगर ये कोई हमारे लोग इस कैफियत में मुब्तला हैं तो हमें फ़ौरी तौर पे उससे बाहर आना चाहिए। और जो टेम्पो मियाँ नवाज शरीफ के जलसे के बाद जो टेम्पो जून 2000 समझ लें 23 से बल्कि अप्रैल 2023 से जब से मरीम नवाज साहिबा चीफ ऑर्गेनाइज़र आई हैं और पार्टी इफ़ेक्टिव हुई है, उस वक़्त से लेके जो मियाँ साहब की आमद के जलसा की तैयारियों तक जो पार्टी का जो टेम्पो बना है, वो टेम्पो अगर बहाल रहेगा और अब नवाज शरीफ साहब को खुद इसमें इंटरेस्ट लेना पड़ेगा। अब वो खुद आ गए पाकिस्तान में, तो मरीम नवाज साहिबा से भी ज़्यादा हमारी पार्टी को नवाज शरीफ साहब की ज़रूरत है। बिल्कुल ठीक है। इसका सारा क्रेडिट मरियम नवाज को जाता है, ये जो इलेक्शन अपना जलसा है पूरा? वही मैं बात कर रहा हूँ कि ये जो टेम्पो मरीम नवाज साहिबा ने बनाया है, इस टेम्पो को नवाज शरीफ साहब अगर डबल करेंगे तो फिर हम एक अच्छी अक्सरियत लेके इलेक्शन में आएंगे। ये मेरी राय है। बिल्कुल ठीक है। बहुत शुक्रिया मोहसिन भाई, थैंक यू वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर तरीन रहनुमा अब्बास अफरीदी साहब हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हो भाई? ठीक ठाक। सर बिल्कुल ठीक ठाक सर। आप तो लाहौर लाहौरियों से भी एक दिन पहले पहुंच गए थे और कमाल की आपकी पूरी कैंपेन, जहां पे जाएं अब्बास अफरीदी साहब अपने कुल्ले के साथ नजर आते हैं। तो कैसा रहा आपका ये सफर और मियां साहब की वापसी को किस नजर से देखते हैं? रश, क्राउड, कहा जाता था कि मुस्लिम लीग नून जलसागाह नहीं भर सकती। ये कहा जा रहा था, लेकिन शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, एक तो हम ये भी दिखाना चाह रहे थे कि जो पठानों का तासुर पिछले 4-5 साल या 9 साल के पीके में एक शक्ल दिखाई गई बद इखलाकी की, बदतमीज़ी की, तो एक दिन हम पहले पहुँचे कि हम बताएं कि जो पठान हैं, जो इस मुल्क से प्यार करते हैं और इस मुल्क का दिफा करते हैं, वो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के साथ खड़े हैं। जो बाकी जिनको पठान कहा जाता है, वो पठान नहीं थे, असल में खां थे। और बहुत से लोगों को ये पता नहीं है, खां एक अलग ट्राइब है जो पठानों में कास्ट नहीं होती। जो इमरान खान है वो खां फैमिली से हैं, तो बदकिस्मती से ये भी लोगों को समझाना चाहिए। और दूसरा ये है कि नवाज शरीफ जो है ना,
وہ اس ملک میں جو نظر آ رہا ہے، اور لوگ یہ کورٹس کی باتیں کر رہے ہیں کہ پرائم منسٹر، اس میں کوئی شک نہیں، پاکستانی قوم چاہتی ہے کہ وہ پرائم منسٹر بنے، اسی لیے وہ آئے ہیں۔ پاکستانی قوم چاہتی ہے کہ جو 70 سال میں ملک میں وہ تباہی نہیں آئی تھی جو 6 سال میں آئی، تو اس تباہی کو دور کرنے کا جو ہے یہ مسیحا ہے، اور یہی ایٹم بم دھماکے بھی اسی نے کی، لوڈ شیڈنگ کو بھی اسی نے ختم کیا، اور اپنے دور میں کبھی بھی مہنگائی آنے نہیں دی، جو بھی حالات رہے مہنگائی کو کنٹرول کیا۔ عام آدمی کا ضرورت ہے گیس، بجلی، پانی، روزمرہ کے استعمال کی چیزیں، دال، چینی، آٹا، وہ میاں صاحب کے دور میں کبھی مہنگی نہیں ہوئی۔ اگر کوئی یہ چیلنج کرتا ہے تو وہ بتا دے۔ اچھا یہ بتائیں کہ نشہ اتر گیا ہے جو کے پی کے والا ہے، عمران خان والا لوگوں کا، اور آپ کی کیا پوزیشن ہے اس وقت وہاں پر؟ مولانا فضل مان صاحب بھی ہیں، پی ٹی آئی بھی ہے، اور پرویز خٹک صاحب بھی وہاں پر اپنے پر تول رہے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی ہماری پارٹی جو ہے اس کو ابھی انہوں نے توجہ نہیں دی ہوگی، لیکن وہاں کے عوام جو ہے نون لیگ کو توجہ دیتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ٹیررزم اتنے عروج پہ تھا، ہم گھروں سے نہیں نکل سکتے تھے، ہمارے بچے اسکول کالج نہیں جا سکتے تھے، سارے لوگ اسلام آباد شفٹ ہو گئے تھے۔ میاں صاحب نے امن دیا۔ اگر آپ کو یاد ہو کراچی میں 25 30 100 آدمی ٹارگٹ کلنگ ہوتی تھی، وہاں امن دیا۔ اگر کوئی ان چیزوں سے مانتا نہیں ہے وہ الگ بات ہے، کیونکہ جھوٹ جو ہے وہ بہت زیادہ خود پھیلتا ہے اور سچ کو پھیلانا پڑتا ہے۔ بدقسمتی سے اس ملک میں جیسے بے حیائی جو ہے، آپ کو پتہ ہے کہ لوگ خود بے حیائی کے پیچھے جاتے ہیں، اور اچھے کام کے لیے مسجد جانا آپ کو جو ہے لوگوں کو سمجھانا پڑتا ہے۔ تو بدقسمتی میں پاکستان میں جو حالات بنا دیے گئے تھے، اور اس ملک کا سب سے بڑا جو تباہی ہوئی ہے اکانومی سے بھی زیادہ، وہ یہاں کی اخلاقیات تھے، یہاں کا کلچر تھا، یہاں کی رواداری تھی، یہاں ہمارے صوبے کی جو ہے اجرا سسٹم تھا، بڑوں کی عزت تھی، عورتوں کی، وہ ختم ہو گیا۔ ہم خوش اس لیے کہ میاں صاحب آئے ہیں، بردبار آدمی ہیں، اخلاقیات کو جانتے ہیں، نوجوان نسل کو واپس صحیح ڈائریکشن پہ لگائیں گے۔ صحیح ڈائریکشن پہ لگائیں۔ جی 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 جی، کے پی کے سے لوگ کچھ آپ لوگوں کو جوائن کر رہے ہیں آپ، کیونکہ ہواؤں کے رخ بدل رہے ہیں، اور جب ہواؤں کے رخ بدلتے ہیں آپ دیکھ رہے ہیں کورٹ میں بھی آپ کو بڑی بڑی شخصیات نظر آ رہے ہیں پی ایم ایل این کی، تو کیا اسی طرح وہاں پر بھی لوگ آپ سے رابطہ کر رہے ہیں؟ وہ ایک دفعہ لائٹر موڈ میں، اچھا جی تو میاں صاحب کو کسی نے کہا کہ قدم بڑھاؤ، ہم ساتھ ہیں۔ جی میاں صاحب نے قدم بڑھایا، پیچھے دیکھا کوئی نہیں تھا، ٹھیک ہے۔ بدقسمتی سے اس قوم کو جو ایک دلیر لیڈر ملا ہے، جی قوم کو یہ دلیری دکھانی پڑے گی۔ ہر وقت میاں صاحب پہ سختیاں گزری ہیں، اور ان کی ایک ہسٹری ہے ایک تاجر کے لحاظ سے پاکستان بننے سے پہلے کی۔ 71 میں وہ جو ہے اپنی موٹرز فیکٹریز میں اسلحہ وغیرہ یہ جو ہے دیتے تھے آرمی کو۔ بدقسمتی اس ملک کے ساتھ ہے کہ ڈیلر تو دلیر ملا ہے، محنتی ملا ہے، اس ملک کو قربانی والا ملا ہے، لیکن قوم کو بھی ابھی سمجھنا چاہیے جو حالات فلسطین میں ہیں اس وقت، اس ملک کو جو ہے ایٹمی قوت ہے، ایک اس ملک کی اکانومی ضرور مضبوط ہونی چاہیے، اور میاں صاحب کا ہاتھ مضبوط کرنا چاہیے کہ دنیا میں جدھر بھی مسلمانوں پہ سختی ہو تو میاں صاحب جو ہیں اس کے سامنے کڑے بھی ہو سکتے ہیں، جس طرح ایٹم بم کا دھماکہ کیا تھا دنیا کے آنکھوں میں آنکھیں ملا کے، تو اس طرح ہر مسلمان کے لیے میاں صاحب میں یہ گرڈز بھی ہیں اور ایمان بھی ہے کہ وہ ہر مسلمان کی تکلیف میں ان کے ساتھ کھڑے ہو۔ سر یہ بھی بتائیے گا کہ جج ارشد مالک صاحب جنہوں نے یہ سزائیں سنائی تھی، ان کو تو سزا ملی کہ انہوں نے غلط کیا تھا، لیکن یہ سزائیں میاں صاحب کی ابھی تک برقرار ہیں، کتنی پیشیوں میں یہ سزائیں ختم ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں آپ؟ میرے حساب سے تو ہر پہلی پیشی میں ختم ہونی چاہیے تھی، کیونکہ ایک چیز کو جو ہے پاناما سے پہلے والا پاکستان اور آج آپ کے سامنے میں بیٹھا ہوں، آپ اپنے دل پہ ہاتھ رکھے، آپ کے گھر میں کتنے مشکلات آپ کی سیلری میں اپنی فیملی کے لیے، اگر وہی پاناما سے پہلے والا پاکستان ہوتا، میں امید کرتا ہوں کہ ہر مہینے میں ایک ہفتہ آپ اپنے بچوں کے ساتھ گھومتے پھرتے اور کسی کے ساتھ ایک انسان کے ساتھ اچائی بھی کرتے اپنے پاکٹ منی سے، لیکن ابھی آپ مشکل میں ہیں کہ میں اپنے پریوار کو کیسے چلاؤں۔ اس لیے میاں صاحب کو چاہیے کہ پہلے کیس میں ختم کریں، ایک صحیح ماحول بنے، اور دو تیت اکثریت سے میاں صاحب آئیں اور اس ملک کو دوبارہ اس کرائسس سے نکالیں۔ 2 تہائی اکثریت سے انشاءاللہ میاں صاحب ضرور آئیں گے۔ آخری سوال ہے سر، یہ فرمائیے گا جب سے مریم نواز کو ذمہ داری ملی ہے اور اس کے بعد دیکھا ہے کہ پورے پاکستان میں پارٹی فعال ہوئی ہے، مریم نواز کو یہ جو ذمہ داری ملی ہے الیکشن تک، آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ مریم نواز میاں صاحب کے ساتھ مل کر بہت بڑا دھماکہ کرنے والی ہیں؟ آپ کو لگ رہا ہے کہ مریم نواز نے انصاف کیا ہے اپنے عہدے سے؟ بالکل انہوں نے کیا، انہوں نے پارٹی کو زندہ کیا، یہ گلہ ہمارے باقی سینئر لیڈرشپ سے ہے، اور یہ میرا تو رہے گا، شاید پارٹی میں کوئی خوش ہو یا ناراض ہو۔ مریم بی بی نے بار بار پارٹی کو مضبوط کیا،
پھر کچھ سینئر لیڈرشپ ان کو پیچھے کر دیتی تھی. لیکن اس بار جو ہے مریم بیوی بالکل فرنٹ لائن پہ ہیں اور آج دکھا دیا کہ کیسے عوام کے ساتھ رابطے سے اور عوام کیسے اکٹھی کی جاتی ہے اور پاکستانی قوم کیسے نواز شریف کے پیچھے کھڑی ہے. تو میں امید کرتا ہوں کہ وہ سینئر لیڈرشپ جو خود بھی کچھ نہیں کر سکتی اور دوسروں کو کچھ نہیں کرنے دیتی، اس بار وہ آرام سے پیچھے بیٹھے گی. عباس افریدی صاحب, بیسٹ آف لک فار ٹوڈے. تھینک یو ویری مچ سر. تھینک یو.